إلا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وإمامنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكبر الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين ہزاروں فرحتیں لے کر ہماری عید آئی ہے ہزاروں فرحتیں لے کر ہماری عید آئی ہے جہاں میں نکہتیں پھیلی بہاریں ساتھ لائی ہے ہلال عید افق پر جلوہ کرتا شام اے ہمدم ہلال عید افق پر جلوہ کرتا شام اے ہمدم شب قدر اور عید الفطر کی رات جگمگائی ہے در رحمت کھلا ہے مغفرت مانگو گنہگارو در رحمت کھلا ہے مغفرت مانگو گنہگارو وہ برسے کی گھٹا جو دو کرم کی جھائی ہے آبرو باقی تیری ملت کی جمعیت سے تھی آبرو باقی تیری ملت کی جمعیت سے تھی جب یہ جمعیت گئی دنیا میں رسوا تو ہوا فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں بہت ہی عزتوں کے اور احترام کے قابل سبھی حضرات حاضرین گرامی بھائیوں بزرگوں اور دوستوں سب سے پہلے ہم اپنے اللہ سے اپنے خالق سے اپنے مالک سے اپنے رازق سے اپنے پیدا کرنے والے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تو نے اپنے فضل سے اپنے کرم سے رمضان کا عظیم شان مہینہ مقدس اور پیارا مہینہ عطا فرمایا تھا اس کی ہم سے قدر نہ ہو سکی ہمیں معاف فرما اس کی ہم سے عزت اور عفت اور اس کی قدر جیسی ہونی چاہیے تھی حق ادا نہ ہوا معاف فرما اور تو نے بھی اپنے فضل و کرم سے عید الفطر کی یہ صبح عید الفطر کا یہ دن اور عید کی یہ نماز اور مسجدوں میں اور عیدگاہوں کے اندر اکٹھا کرنا یہ بھی تجھے نے اپنی توفیق اور فضل سے عطا فرمایا ہماری اس عبادت کو بھی قبول فرما اور اللہ سے یہ دعا کریں کہ پوری دنیا کے اندر آج جہاں جہاں پر عالم اسلام کے اندر امت مسلمہ عید منا رہی ہے جشن عید کی خوشیوں کے اندر مست مگن ہے اللہ تعالیٰ پورے انسانوں کو سارے مسلمانوں کو پوری امت مسلمہ کو جہاں جہاں عید منائی جا رہی ہے عافیت کے ساتھ خیریت کے ساتھ عزت کے ساتھ امن آشتی کے ماحول کے اندر اپنے فضل سے رب کائنات سب کو عید کی خوشیاں منانے کی توفیق عطا فرمائے سب کے لیے پر امن فضا کو ہموار فرمائے میرے بھائیوں بزرگوں اور دوستوں اللہ نے رمضان کا مہینہ
था, सब खुश हुए, रोजे रखे, अल्लाह ने तौफीक दी, तरावी पढ़ी, अल्लाह का फल हुआ, कुरान की तिलावत करने वालों ने कुरान की तिलावत की अल्लाह की तौफीक से, एहतिकाफ करने वालों ने एहतिकाफ किया, शबे कदर की रातों के इहया और क़याम करने वालों ने शबे कदर की रात को जान कर अपने मौला को राजी करने के लिए अपनी वुसअत और हिम्मत की बकदर कोशिश की। वो सेहरी की लज्जतें, वो इफ्तार की बहारें, मेरे भाइयों हमसे रुख्सत हुई, अल्लाह के फज़्ल से मिली थी, और आज का दिन अजीब कश्मकश का दिन, एक तरफ रमजान की सहरी, रमजान की इफ्तारी, रमजान के रोजे, रमजान की तरावी, रमजान में कुरान करीम की तिलावत और आमाले रमजान, रमजान के दिन और रातों के छूटने का और जाने का सोच और गम है, तो दूसरी तरफ ईद उल फितर की खुशी और मसरत और शादमानी का हुक्म है। मेरे भाई बुजुर्ग और दोस्तों, ईद उल फितर का दिन ऐसा मुबारक दिन अल्लाह ने अता फरमाया, ऐसा मुबारक दिन अता फरमाया है कि सुबह होते ही, सुबह सादे तुलू होते ही अल्लाह ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को, जो सैयदुल मलाइका है, सारे फरिश्तों के सरदार हैं, आपके साथ में बेशुमार अनगिनत मखलूक नूरानी फरिश्ते सुबह सादे तुलू होते ही कोई गली, कोई महल्ला, कोई शहर, कोई बस्ती, कोई सड़क, कोई दोराहा, कोई चौराहा ऐसा बाकी नहीं है मुसलमानों का कि जहां अल्लाह की तरफ से नूरानी मखलूक और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से फरिश्ते सुबह ही ना आ गए हों। हर जगह, हर घर में, हर बस्ती में, हर शहर में, हर इलाके के अंदर रहमत के फरिश्ते जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ आज के दिन आ चुके हैं, और वो क्या कह रहे हैं, सुबह सब की निगाह और उनके सदा जिसको अपनी जबानों से वो बुलंद कर रहे हैं, इंसानों के अलावा और जिन्नतों के अलावा सारी मखलूक उनकी आवाज को सुनती है। हदीस में आता है, क्या कहते हैं, या उम्मत मुहम्मद اخرجوا الى رب الكريم يعطي الجزيل ويعفو عن العظيم। ए उम्मत मुहम्मदिया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, चलो निकलो अपने रब की बारगाह में, ऐसे करीब रब की बारगाह की तरफ, ईदगाह की तरफ निकलो, चलो अपने घरों को छोड़ दो और उस परवरदिगार की, उस करीम की बारगाह की जानिब निकलो कि जो बहुत बड़ा अजर अता फरमाने वाला है, खूब देने वाला है, खूब रहमत बरसाने वाला है, खूब मगफिरत करने वाला है, और फरमाया बड़े बड़े गुनाहों को माफ करने वाला। ये सुबह सादे से ही अल्लाह की तरफ से निजाम, फरिश्ते नाज़िल हो चुके हैं हर गली दौड़ा है चौराहे पर, हर शहर में, हर घर में, और ये रिवायत में आता है कि मस्जिद से और ईदगाह तक कतार लगाए हुए खड़े, सड़क के ईदगाह पर और ईद की नमाज जहाँ हो रही है वहां तक दोनों जानिब किनारों पर खड़े हो रहे, मुसाफा कर रहे हैं, सलाम कर रहे हैं, रहमत और बरकत की दुआएं कर रहे हैं, और ये निदा बुलंद कर रहे हैं, ए उम्मत मोहम्मद चलो निकलो करीम बारगाह की जानिब, वैसे करीम रब है जो खूब देने वाला है और बड़े बड़े गुनाहों को माफ करने वाला है।
جب اس کی ندا پر اس فرشتوں کے اعلان پر ہم اور امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نکل کر کے عیدگاہ میں آ جاتے ہیں اور جمع ہو جاتے ہیں دو گانہ بطور شکرانے کے پڑھنے کے لیے جمع ہو جاتے ہیں. تب اللہ تعالیٰ فرشتوں سے مکالمہ کرتا ہے, فرشتوں کا اور اللہ کا کلام ہوتا ہے, مکالمہ ہوتا ہے, باہمی گفتگو ہوتی ہے. اللہ سوال کرتا ہے فرشتوں سے, اللہ پوچھتا ہے ما جزاء العجیب اذا وفى عمله, کیا بدلہ ہے اس مزدور کا, بتاؤ اے فرشتوں بتاؤ مجھے کیا بدلہ ہے اس اجیر کا, اس مزدور کا, اس کام پر محنت کرنے والے کا کہ جس نے اپنے کام کو پورا انجام دیا, پورا کیا ہے, پورے روزے رکھے, تراویح پوری پڑھ دی, قرآن کی تلاوت خوب کی, خوب روزے رکھے, کیا بدلہ ہے, کیا صلہ ملنا چاہیے اس مزدور کو جس نے اپنی محنت اور مزدوری اپنی ڈیوٹی مکمل طریقے سے پوری انجام دی. اللہ پوچھتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں کہ اس کا بدلہ تو یہ ہے کہ اس کی مزدوری اس کو پوری پوری مل جانی چاہیے. مزدور نے مزدوری کی ہے تو اس کو مزدوری پوری ملنی چاہیے. اللہ تبارک و تعالی کریم غفور رحیم یہ ارشاد فرماتا ہے, اے فرشتوں گواہ رہو, میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں نے ان کے روزوں کے رکھنے کی وجہ سے اور تراویح کی نماز پڑھنے کی وجہ سے آمان رمضان کو بجا لانے کی وجہ سے ان کی میں نے مغفرت کر دی. اور پھر اللہ تعالیٰ عیدگاہ کے اندر آئے ہوئے سارے مسلمانوں کی طرف توجہ کرتا ہے, ان کی طرف کتاب کا رخ ہوتا ہے اور اللہ یہ کہتا ہے, اے میرے بندو, اے اہل ایمان, اے مسلمانوں, اے مومنوں سنو, مجھے قسم ہے اپنی عزت کی, مجھے قسم ہے اپنے جلال کی, میں نے تم سب کی مغفرت کر دی. تم مجھ سے مانگو جس چیز کا تم سوال کرو گے, جس چیز کی تم مجھ سے دعا کرو گے, اگر تم آخرت کے بارے میں سوال کرو گے تو میں تمہیں عطا کر دوں گا, اگر دنیا کے بارے میں سوال کرو گے تو تمہاری مصلحت پر نظر کروں گا. میرے بھائیو, بزرگو اور دوستو, اگر تمہارے فائدے کی چیز ہوگی تو عطا کی جائے گی, فائدے کی چیز نہیں ہوگی تو اس سے بہتر معاملہ تمہارے ساتھ کیا جائے گا. اور اللہ یہ کہتا ہے کہ مجھے عزت کی قسم, کبریائی کی قسم, جلال کی قسم, علو شان کی قسم, ارتفاع شان کی قسم, تم جاؤ اب اپنے گھروں کو واپس چلے جاؤ اس حال میں کہ تم سب کو معاف کر دیا گیا, تم سب کو بخش دیا گیا, تم سب کو بالکل گناہوں سے آزاد کر دیا گیا. میرے بھائی بزرگ, ایسی رحمت کی گھڑی اور ایسا اللہ کی طرف سے معافی کا اعلان سنایا جانے کا وقت ہے اور موقع ہے. فرشتے یہ اعلان سن کر عام مغفرت کے اعلان جھوم جاتے ہیں اور خوشیاں مناتے ہیں, یاد عید الفطر کا دن, ان کی ساری محنت اللہ نے قبول کر لی اور ساتھ میں ان کی مغفرت فرما دی. لیکن جان فرشتے جھومتے ہیں, روایت کے اندر آتا ہے جو ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے, اتنا شیطان جو انسانوں کا اور خصوصاً مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن ہے جس کو شیطان کہتے ہیں, رمضان کے چاند کے نظر آنے پر جس کو بند کر دیا گیا تھا, جس کو جکڑ کر اور قید کے اندر بیڑیوں کے اندر جکڑ کر اس کو پھینک دیا گیا تھا اور اس کو قید کر دیا گیا تھا, وہ کھل جاتا ہے اور واویلا مچاتا ہے, چیختا ہے, چلاتا ہے, آہو بکا, آہو زانی کرتا ہے, خوب آواز سے نوحہ کرتا ہے اور روتا ہے. اس کے چیلے چپاٹے اور اس کے خدام عرض کرتے ہیں,
کہ آپ اتنے غضبناک کیوں ہو رہے ہیں، آپ کو اتنا غصہ کیوں آ رہا ہے، یہ حالت آپ نے اپنی کیوں بنائی ہوئی ہے؟ تو وہ یہ کہتا ہے تمہیں پتہ نہیں ہے کہ آج اللہ نے امت محمدیہ کے لیے کیا اعلان کر دیا ہے؟ میرے بھائی بزرگ اور دوستو، اس کی کمر ٹوٹ جاتی ہے اور اس کا دم نکلنے لگتا ہے، اور وہ یہ کہتا ہے کہ چاہو میں اسی وقت خوش ہوں گا کہ تم چاہو اور ان کو پھر سے گناہوں کے اندر مبتلا کر دو، نفسانی خواہشات کے اندر مبتلا کر دو، اب ہمیں آسان کر دیا گیا، اپنا پورا زور لگا دو، پوری طاقت لگا دو، دائیں سے بھی آؤ، بائیں سے بھی آؤ، آگے سے بھی آؤ، پیچھے سے بھی آؤ، اوپر سے بھی آؤ، نیچے سے بھی آؤ، ان کے دلوں کے اندر گھس جاؤ، ان کے دلوں کے اوپر سوار ہو جاؤ، اس کے دل کے اندر بھی ذرا سی غفلت پاؤ، فوراً گناہ کی طرف، فوراً نفسانی کا اشارہ، ابھی سے اسی وقت سے اس کام کو کرنا شروع کر دو۔ میرے بھائی بزرگ اور دوستو، اللہ ہمیں معاف فرمائے، وہ اللہ کہ اس لیے رمضان کی برکت سے، روزوں کی برکت سے، قرآن کی تلاوت اور سمن کی برکت سے، قرآن اور اعتکاف اور شب قدر کی برکت سے ہمیں نواز دیا تھا، ہمیں معاف کر دیا تھا، ہمیں بالکل مغفور اور مرحوم قرار دے کر گھر کو بھیجا تھا، ہم عیدگاہ سے باہر نکلتے ہیں اور اپنے دماغ کے اندر، اپنے خیال کے اندر، اپنے دل کے اندر وہ ساری خرافاتیں، وہ ساری نفسانی خواہشات کی مکاریاں، وہ سارے پلان، وہ سارے منصوبے کہ جو شیطان کی طرف سے انسان کو گمراہ کرنے کے لیے اس نے بنائے ہوتے ہیں، اس کو پورا عمل کرنے کے لیے مکمل طریقے سے کوشش شروع کر دیتے ہیں۔ رمضان میں اللہ نے پہلے عشرے کے اندر رحمت برسائی، خوب رحمت برسائی، دوسرے عشرے کے اندر مغفرت برسائی، خوب مغفرت برسائی، اور تیسرے عشرے کے اندر اللہ نے سب کو آزاد کر دیا، عید کی رات میں سب کو انعام دے دیا، اور عیدگاہ کے اندر سب کی مغفرت فرما دی۔ میرے بھائی بزرگ اور دوستو، اس کے بعد پھر ہم ایسا کام کریں کہ اللہ ناراض ہو جائے، تو یہ آج کی عید الفطر کی نماز کا، آج کی عید کا اور مسلمانوں کے سب سے عالی شانتی و حال کا پیغام ہے کہ اب ہمیں استقامت کر کے دکھانی ہے۔ اللہ سے شیطان نے یہ کہا تھا جب حضرت آدم علیہ نبی گنا والے صلاح السلام کا پتلا بنایا گیا، اللہ نے اپنے ہاتھ سے بنایا، کھنکتی ہوئی گارے کی مٹی سے بنایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو انسان کا رتبہ بلند کرنا تھا، اس لیے تعظیم کے سجدے کا حکم دیا کہ جتنے بھی فرشتے ہیں، جتنے بھی اس وقت وہاں موجود تھے، ان کو حکم ہوا کہ سجدہ کرو، بس جد آدم، لیکن شیطان نے سجدہ نہیں کیا، شیطان نے بالکل سجدہ نہیں کیا، وہ مر گیا، ہٹ کر بھی دکھائی اور ضد کرنے لگا۔ اللہ نے کہا کہ تو نے سجدہ کیوں نہیں کہا، کیوں نہیں کیا اس کو جس کے بارے میں نے حکم دیا، کس چیز نے تجھ کو روکا، کون سی چیز سجدہ کرنے سے مانی بنی، میرے حکم کی اطاعت کرنے سے کون سی چیز آڑ اور ہائی بنی ہے؟ تو شیطان نے کہا انا خیر من خلقتنی من نار وخلقته من طین، میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے اللہ آگ سے پیدا کیا اور اس آدم کو مٹی سے پیدا کیا، مٹی پستی کی طرف جاتی ہے، آگ بلندی کی طرف جاتی ہے، مٹی کو اوپر پھینکو نیچے آئے گی، آگ کو نیچے جلاؤ اوپر کی طرف جائے گی، آگ کے مزاج میں تالنی ہے، آگ بلندی کی طرف جاتی ہے اور مٹی پست اور ذلیل ہے، لہذا حکم مجھے آپ نے دیا ہے، میں نہیں کر سکتا، اس لیے کہ میں افضل اور اعلیٰ، اعلیٰ چیز اعلیٰ چیز کو کیسے سجدہ کر سکتی؟ یہ منطق اور یہ فلسفہ اور یہ دلیل اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے، ایک بات یاد رکھیں، جو حضرات اسلام کے حکم کے اندر، اللہ کے ہر حکم کے اندر دلیل طلب کرتے ہیں، عقلی گھوڑے کو دوڑانے کی کوشش کرتے ہیں، یہ شیطانی عمل ہے، اسلام نام ہے بات سمجھ
سمجھ میں آئے یا نہ آئے, اگر نبی کا فرمان ہے, اگر اللہ کا حکم ہے, اس کو مان لیا جائے, اطاعت کر لی جائے بلا چون چڑا, بغیر دلیل طلب کیے ہوئے, بغیر کسی چیز کے اندر دل قال کیے ہوئے, جو کچھ نبی نے کہہ دیا, جو اللہ نے حکم دے دیا, سرے تسلیم کم ہے جو مساج یار میں آئے, اگر بخشے ذہن قسمت نہ بخشے شکایت کیا ہے. میرے بھائی بزرگ اور دوستو, یہ اسلام ہے. انقیاد ہونا چاہیے, اتباع ہونی چاہیے, اطاعت ہونی چاہیے. میرے بھائی بزرگ, شیطان کو اللہ کی اطاعت کر لینی چاہیے تھی, حکم مان لینا چاہیے تھا. اسلام اور اطاعت اور دین یہ ہے کہ بس جو حکم آ جائے بس مان. اسی کا نام ایمان ہے. ایمان کی تعریف اور ایمان کی تصدیق یہ ہے, ایمان کی تعریف یہ ہے, تصدیق ما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم بلا دلیل. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام وحی کے ذریعے اللہ کی طرف سے جتنی باتوں کی خبر لے کر آئے, جتنی باتیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو بتلائی, وہ ساری کی ساری باتوں کو مان لینا, دل سے سچا جان لینا, اتنا زیادہ سچا جان لینا کہ آپ کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا کم معلوم ہو, اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں پر اور خبر کا جو یقین ہے وہ آنکھوں سے دیکھے ہوئے سے زیادہ ہونا چاہیے, بغیر کسی دلیل کے, بغیر کسی جو چرا کے. یہ ایمان اور اسی کا نام اسلام ہے کہ انقیاد زندگی میں ہو, اطاعت. لیکن پھر شیطان نے کیا کیا؟ شیطان نے اطاعت نہیں کی تو اللہ نے کی. سب سے بڑا عبادت گزار تھا, سب سے بڑا عالم تھا, طاووس الملائکہ اس کا لقب تھا, سارے فرشتوں کا سردار اور سردار اس کو کہا. فرمایا اللہ نے کہ فخرج انک وجین, تو نکل جائے یہاں سے, تراندہ درگاہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو نکال دیا جنت سے. تو اس نے یہ کہا تھا کہ میں تیرے جس کی وجہ سے مجھے راندہ درگاہ کیا جا رہا ہے, اور جس کی وجہ سے مجھے جنت سے نکالا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے میری گردن کے اندر لعنت کا توپ بنایا جا رہا ہے, یہ آدم ہے, میں اس کی اولاد کو جہنم کے اندر لے جا کر کے چھوڑوں گا. اللہ سے اس نے وعدہ لیا. اور یہ کہا شیطان نے, یہ کہا کہ مجھے قیامت تک مہلت دے دی جائے زندہ رہے. اللہ نے کہا کہ میں نے تجھے مہلت, اس نے اللہ کے عین غضب اور غصے کے وقت بھی رحمت کا اور مہلت کا سوال کر لیا. جیسے پتا تھا کہ اللہ کا غصہ ہمارے غصے کی طرح نہیں ہے, اللہ جس وقت کے اندر غضبناک ہے اسی وقت میں اللہ رحم کرنے والا بھی ہے, اللہ جس وقت میں رحمان ہے اسی وقت کے اندر اللہ جلال کرنے والا بھی ہے, صفت جلال بھی ہے. ایسا نہیں جیسے انسانوں کو غصہ آتا ہے تو بس غصے ہی کی صفات کا ظہور ہوتا ہے اور غصے کی کیفیات کا ظہور ہوتا نہیں. عین غضب کی حالت میں وہ عالم تھا, جانتا تھا, عین غضب اور جلن کے وقت میں, غصے کے وقت میں اللہ کے اور رحمان کے اسے صفت رحمت کا مطالبہ کر لیا اور کہہ دیا مجھے مہلت دے دی جائے قیامت تک زندہ رہنے کا, میں نے تجھے مہلت دے دوں. اِنَّكَ مِنَ الْمُنْذَرِينَ إِلَى يَوْمِ الْوَقْتِ الْمَعْلُومِ, قیامت تک کے لیے. تو اس نے ایک وعدہ دیا, وعدہ کیا اور یہ چیلنج کیا اللہ کو, تحدی کی, اور اس بات کو اس نے ڈٹ کر کے کہا کہ اے خدا پاک, میں اس کی اولاد کو, اس کی ذریت کو ضرور کے ضرور جہنم کے اندر لے جا کر کے چھوڑوں گا, اور مجھے اس کی طاقت اور قوت دی. اللہ نے کہا میں نے تجھے طاقت بھی دی, میں تجھے ہر چیز عطا کر دی, مہلت بھی عطا کر دی, حیات بھی دے دی, زندگی بھی دے دی. تو یہ ہر ہر بار استعمال کرتا ہے, ہر انسان کو بہکانے کے لیے, مردوں کو بہکانے کے لیے, عورتوں کو بہکانے کے لیے, عوام کو بہکانے کے لیے, علماء کو بہکانے کے لیے, تہجد گزاروں کو بہکانے کے لیے, عبادت کرنے والوں کو, نمازیوں کو, اور بنا ہر انسان کو بہکانے کے لیے طرح طرح کے حربے استعمال کرتا ہے. یہاں تک کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اور حضرت حوا علیہ السلام کو اس نے جنت کے اندر, اللہ کی نگرانی میں, اللہ کی رحمت میں, اور جنت کے اندر اس نے بہکا دیا. اس لیے فرمایا کہ شیطان سے بچنے کی ضرورت ہے, اور شیطان سے حفاظت کرنے کی اگر کسی کو ہے تو اپنے دل کو 24 گھنٹے اللہ کی یاد کے اندر ڈال دیجیے,
اللہ رب الفکر آخرت کے اندر لگائی, اللہ کا استحضاء جس دل میں نہیں اڑا شیطان دل کے اندر وسیلہ کرے گا. تو میرے بھائی بزرگوں دوستو, شیطان چیختا ہے, چلاتا ہے, وانویلہ مچاتا ہے اور اپنے خدام کو, نوکر چاکر کو, چیلے چپاٹوں کو یہ حکم دے, عیدگاہ سے نکلتے ہی گھر جانے سے پہلے ہی ان کو گناہوں میں لگانا شروع کر دو, نمازوں کو چھڑواؤ اور اللہ کی نافرمانی کرواؤ اور خوب ان سے گناہوں کے کام کراؤ. لہذا اس کا مظاہرہ اور اس کا مشاہدہ خوب عید کی نماز کے بعد آج کے معاشرے کے اندر نظر آتا ہے. اصل عید یہ نہیں ہے میرے بھائی بزرگوں دوستو, لیس العید لمن لبس الجدید انما العید لمن امن من الوعید لمن خاف من الوعید. عید اس کی نہیں ہے کہ جس نے نئے کپڑے پہن لیے, عید اس کی نہیں ہے کہ جس نے عمدہ قسم کی خوشبو اور عطر لگا لیے, عید اس کی نہیں ہے کہ جس نے خوب عمدہ قسم کے کھانے پکا لیے, عید اس کی نہیں ہے کہ جس نے بہت اعلیٰ اور عمدہ قسم کی سواریوں کا انتظام کر لیا, عید اس کی نہیں ہے کہ جو خوب دنیا کی زیب و زینت کو اسے آراستہ ہو گیا. فرمایا اصل عید اس کی ہے کہ جو عید کے دن گناہ سے بچ گیا, اللہ کی پکڑ سے بچ گیا, عید اصل اس کی ہے. میرے بھائی بزرگوں دوستو, اور اصل عید کس کی ہے؟ اصل عید اس کی ہے کہ جس نے رمضان کے روزے رکھے, اللہ سے ڈرا, تراوی پوری پڑھی. میرے بھائی بزرگوں دوستو, یا تو معصوم بچوں کی ہے جو مکلف ہی نہیں ہے, یا عید اصل میں ان کی ہے کہ جنہوں نے رمضان کو رمضان کے طریقے پر گزارا ہے, روزے بھی رکھے ہیں, تراوی بھی پڑھی ہے, قرآن کی تلاوت بھی کی ہے, اپنے نفس کو گناہوں سے بھی باز رکھا ہے, ان کی عید ہے. پھل اسی کو ملے گا جو درخت لگاتا ہے, پھل اسی کو ملتا ہے جو درخت لگاتا ہے, جو محنت کرتا ہے, کاوش کرتا ہے, پودا لگاتا ہے, سینچائی کرتا ہے اور اس کے اوپر محنت کرتا ہے, قربانی دیتا ہے, پھر جا کر کے تنا آور و درخت بنتا ہے. جب درخت بنتا ہے, اس کی ٹہنیاں اور اس کے اغصان, اس کے پتے اور اس کے اوپر کلیاں اور پھول اور پھل آتے ہیں, میرے بھائی بزرگوں دوستو, پھر وہ پھل کھانے کا حقدار. پھل خرید کر کھانے کی بات نہیں چل رہی, یہ بات الگ ہے میرے بھائی بزرگ اور دوستو. یہاں تو اس کو ملے گا جو محنت کرے گا. اللہ کا قانون یہ کہ جس نے درخت لگانے کی محنت کی ہے, رمضان ایک درخت ہے, اس درخت کو جس نے لگایا اور اس درخت پر جس نے محنت کی, سینچا, بڑا کیا, قربانی دی, تمام چیزوں سے اس کی حفاظت کرتا ہوا چلا, عید کا دن پھل ہے, اللہ کی طرف سے پھل ملے گا, اللہ کی طرف سے اس کا نتیجہ ملے گا, اللہ کی طرف سے ثمرہ ملے گا, اللہ کی طرف سے انعام ملے گا. تو کس کو ملے گا میرے بھائی بزرگوں دوستو؟ جو پھل کے پیڑ پر جس نے محنت کی ہے, درخت کو لگایا ہے, اور جس نے درخت نہیں لگایا ہے, جس نے کچھ نہیں بویا ہے, اس کی زمین بنجر ہے, اس کے کھیت میں کچھ نہیں ہوگا ہے, میرے بھائی اور بزرگوں دوستو, اس کے ہاتھ کو چیز آنے والی نہیں. اس لیے فرمایا کہ جو اللہ والے ہوتے تھے, جب ہم ان کی عید کو دیکھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اصل عید وہ کرتے تھے, اور اصل عید ان کی زندگیوں کے اندر آتی تھی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ, عید کا دن ہے اور سوکھی روٹی کھا رہے ہیں, سوکھی روٹی تناول فرما رہے ہیں, لوگوں نے پوچھا آج خوشی کا دن ہے, آج اسلامی تیوہار کا دن ہے, آج عید کا دن ہے, اللہ کی طرف سے مہمان اور انعام کا دن ہے, اے علی رضی اللہ تعالیٰ آپ سوکھی روٹی کھا رہے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ نہیں, آج عید اس کے لیے ہے کہ جس کے روزے قبول ہو گئے, جس کی ترانی قبول ہو گئی, جو اللہ کی پکڑ سے بچ گیا, عید اصل میں اس کی ہے. اچھے کپڑے, اچھے کھانے والوں کی عید نہیں ہے میرے بھائی بزرگ اور دوستو. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ تعالی امیر المومنین ہیں, اپنے زمانے کے بادشاہ ہیں, خلیفۃ المسلمین ہیں, سارے خزانوں کے مالک ہیں, سارا بیت المال کے مالک ہیں, اور ایک لمبی حکومت کے چلانے والے حاکم ہیں اور خلیفہ ہیں, امیر المومنین ہیں. عید کا دن آتا ہے تو ان کی بچیاں
और उनकी लड़कियां, उनके साहबजादी और बेटियां अपने बाप के पास आती है। बादशाह वक्त है, अमीर मोमिनीन है, खलीफतुल मुस्लिमीन है, और आकर अर्ज करती है कि अपना जान हमें कपड़े बनवा दीजिए। एक ऐलान सुन लीजिए, ऊपर तीसरी मंजिल पर और दूसरी मंजिल में जगह खाली है, ऊपर का हिस्सा अभी पूर नहीं हुआ है, जो पीछे खड़े हुए हैं वो ऊपर चले जाएं और ऊपर की मंजिल को पहले पूर करें, बाद में जो हजरात आने वाले हैं उनको परेशानी होगी, इसलिए आप हजरात ऊपर जाते रहें, पहले ऊपर की जगह पूर करें, उसके बाद फिर उसके बाद के सबों को पूर करें। अरे भाई, ये बुजुर्ग दोस्त मैं अर्ज कर रहा था कि शहजादियों ने, उनकी बच्चियों ने अर्ज किया कि अब्बा जान हमारे पास कपड़े नहीं है, कल ईद है, हमारे कपड़े बनवा दीजिए। बच्चे जिद करते हैं अच्छे अच्छे कपड़े पहनने की और नए नए कपड़े बनाने की। मेरे भाइयों, उनका भी दिल था, वो दो बादशाह की बेटियां थी, वो शहजादियां थी, इस नाज और नेमत के अंदर अपने बच्चों को शहजादा और बादशाह पाला करता है। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि ऐ मेरी प्यारी बेटियों, ईद का दिन अल्लाह की तरफ से इनाम मिलने का दिन है, अल्लाह के हुक्म को बजा लाने का दिन है, अल्लाह की तरफ से मिलने वाले इनाम और इकराम पर शुक्रिया अदा करने का दिन है, नए कपड़े पहनने का, नए कपड़े बनाने का दिन नहीं है। ये जवाब दिया कि बादशाह ने अपनी बेटियों को उनके ईद के कपड़ों के तलब करने पर किताबों में तारीख के अंदर वाक्य लिखा है। बेटियों ने कहा कि ये तो हमें भी मालूम है और हम आपकी बात तस्लीम करते हैं बाजान, लेकिन हमारी सहेलियां, हमारी दोस्त, हमारी साथने अगर हम पुराने कपड़े पहनेगी, वो सीधा कपड़े पहनेगी, तो वो ताने देगी कि तुम बादशाह की बेटियां होकर, शहजादियां होकर, सारे कुछ चीज की मालिका होकर के तुम्हारे पास पहनने के लिए इनके कपड़े भी नहीं बचे। मेरे भाई बुजुर्ग और दोस्तों, ये जवाब सुन करके अमीर मोमिनीन उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह की आंखों में आंसू आ गए, आंखें नमनाक हो गई, और बैतुल माल के खाजिम को बुलाया, वजीर को बुलाया, जो खजांची था उसको बुलाया और कहा कि मेरी एक महीने की तनख्वाह पेशगी दे दो। वो तनख्वाह लेते थे, तनख्वाह जो महीने की मुकर्रर थी, जितना घर का खर्च चलता था, जितनी भी खिलाफत के दौर के अंदर अमीरुल मोमिनीन हुए हैं उनका ऐसा ही निजाम था, बैतुल माल से वजीफा मुकर्रर होता था और दूसरे के हाथ से उनको दिया जाता था, उससे ज्यादा उसके अंदर वो एक दिरहम का भी, एक दाने का भी कतर वियोग नहीं करते थे, कमी बेशी नहीं करते थे। खादिम को बुला करके कहा कि मेरी जो तनख्वाह एक महीने की है पेशगी दे दो, पहले ही दे दो। उसने कहा कि अमीरुल मोमिनीन, एक महीने तक आप जिंदा रहने की गारंटी देते हैं। उसने कहा तो बड़ा नेक है, तूने मुझे तवज्जो दिला दी, क्या मालूम कब किसको कहां पर मौत आ जाए, एक महीने तक मैं कर्जदार रहूंगा। उसने ये कहा कि मुझे अब तनख्वाह नहीं चाहिए, और अपनी बेटियों से ये कहा कि आज का जो दिन है, ईद का जो दिन है, कल को जो ईद आने वाली है, उसकी ईद है जो अल्लाह की पकड़ से बच जाए, अल्लाह की रजा और खुशनीति को हासिल करने वाला बन जाए। क्या तुम ये चाहती हो कि तुम्हारा बाप कर्जदार होकर के दुनिया से जाए और तुम्हारा बाप जहन्नम के अंदर जले। बेटियों ने कहा ये हम हर गिर तस्लीम नहीं करेंगे, हम पुराने ही कपड़े पहन लेंगे, लेकिन ना बाप को नाराज करेंगे और ना हम आज के दिन, ईद के दिन अपने अल्लाह को नाराज करेंगे। हम तो अल्लाह अगर राजी है, हमारा बाप अगर राजी है, तो इसी के अंदर हम राजी है, हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें आपकी और अल्लाह की रजामंदी चाहिए। ईद मनाने का ये तरीका, इस तरीके से ईद मनाई गई। हजरत उमर इब्ने खत्ताब फारूक आजम, मेरे भाई भाई बुजुर्ग और दोस्तों, 22 लाख मुरब्बा मील का हाकिम, जिसके बारे में अल्लाह ने फरमाया लव का नबादी नबी अल्लाह का ना उमर, मेरे बाप कोई नबी होता तो हजरत उमर होते। ईद के दिन उनके बेटे
उनके बेटे हजरत उमर के बेटे। ईद का दिन है, पुराने कपड़े पहने हुए हैं, तो हजरत उमर अमीर उम्मीद ने कहा कि मेरे बेटे तुमने बोसीदा और पुराने फटे कपड़े क्यों पहने हैं? आज ईद का दिन है, तुम्हारे दोस्त और अहबाब मिलने जुलने वाले देख करके तुम्हें ताना देंगे, तुम्हारा दिल दुखेगा, दिल टूट जाएगा। तो उनका भी जवाब सुन, उन्होंने जवाब दिया कि मेरे वालिद, ए मालिक मालिक बुजुर्गवार, ए मेरे अब्बा जान अमीर उम्मीनीन, मुझे इसका कोई एहसास नहीं है, मुझे इसकी कोई फिक्र नहीं है। अगर आप मुझसे राजी हैं और अल्लाह इन कपड़ों में राजी है, तो मेरी यही ईद है, मुझे किसी चीज की कोई परवाह नहीं। मेरे भाई बुजुर्गो दोस्तों, खुद उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला, ईद का दिन है और उनकी ईद के बारे में आता है, कमरे को बंद के अमीर मुमिनीन है, सारे मुसलमानों के खलीफा है, बादशाह वक्त कमरे को बंद किया और बैठ करके रो रहे, ईद के दिन रो रहे। लोगों ने देखा अमीर मुमिनीन कहाँ है, ईद की नमाज का वक्त होने जा रहा है, अमीर मुमिनीन कहाँ है, इमाम मुस्लिमीन कहाँ है? देखा तो कमरे के अंदर, हुजरे के अंदर बंद है और हजारों कतार हो रहे। लोगों ने पूछा, लोगों ने सवाल किया, अमीर मुमिनीन आज ईद का दिन है और आप रो रहे हैं, आओ सारी और ये गिरिया कैसा, यहाँ होगा कैसी? तो अमीर मुमिनीन रजी अल्लाह तआला ने जवाब दिया, बेशक आज ईद का दिन है, लेकिन ईद के साथ वईद का भी दिन है। आज ईद का भी दिन है और ईद के साथ साथ वईद का भी दिन है। वईद का मतलब अल्लाह की पकड़ का भी दिन। अगर हमारे रोजे और नमाज और तरावी कबूल हो गए, अल्लाह खुश हो गया, अल्लाह राजी हो गया, तो ये हमारी ईद है। अगर उसने कबूल नहीं किए, अमियाज के दिन कोई हरकत कोई अमल ऐसा हो गया कि जिससे अल्लाह नाराज हो गया, तो मेरे भाई बुजुर्ग और दोस्तों, हजरत अमीर उम्मीद फरमाते हैं कि हमारे लिए ईद नहीं है, हमारे लिए वईद का दिन है। दुनिया के अंदर, आलम के अंदर, जहां के अंदर मेरे भाई बुजुर्गो, तो हर मजहब का मानने वाला ईद मनाकर खुशी का दिन मुतय्यन है। कोई साल में एक बार मना रहा है, कोई दो बार मना रहा है, लेकिन उसकी ईद के और उनकी खुशियों के और मनाने के मजहब वालों के जो तरीके हैं, जो मुहर्रिकात है, वो अलग है। एक मुसलमानों के ईद का दिन आता है, इसका जो मुहर्रिक है, इसका जो दाइया है, इसका जो सबब है, इसकी जो वजह है, वो बिल्कुल सबसे अलग, निराली और अनोखी और अलवेली। यहूद ईद मनाते हैं, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को और उनके मानने वालों को अल्लाह ने दरियाए नील से नजात अता फरमाई, दरियाए नील से पार कराया और फिरौन से और फिर उनके संजात, तो उस दिन वो खुशी का दिन मनाते हैं, ईद का दिन मनाते हैं, इसलिए कि उनको फिरौन से और फिरौनियों से अल्लाह ने नजात अता फरमाई, इसलिए वो दिन खुशी मनाते हैं। नसारा भी खुशी मनाते हैं जिस दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब पर लटकाया गया और सूली पर चढ़ाया गया, वो ये समझते हैं कि हम सबके गुनाहों का कफारा हो गया कि उनको सलीब पर लटका दिया गया, लिहाजा वो हमारे गुनाहों के कफारे का दिन है, हमारे लिए खुशी का दिन है। हमारे बिरादरानी वतन भी खुशियां मनाते हैं, कई साल में कई चीजें खुशियां मनाते हैं, कोई न कोई उसका सबक और कोई न कोई उसका पस मंजर होता है, और भी कोई किसी मुसल्लत कौम की नजात के नतीजे में आजादी मिलने वाले दिन में लोग और कौमें खुशियां मनाती हैं, लेकिन उनकी खुशियों के मनाने का अंदाज अलग होता है। और हमारी जो ये खुशी है, ईद का दिन है, ये मुसलमानों की खुशी का दिन है, ये मुसलमानों की ईद का दिन है। और फरमाया इस ईद की इब्तिदा कैसे हुई, ये भी सुन लो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब मक्के से हिजरत करके मदीना पहुंचे हैं, मदीने के अंदर पहले ही से लोग मुसलमान कुछ हो चुके थे। मेरे भाइयों, मदीने वाले सारे लोग इस साल के अंदर दो दिन खुशियां मनाते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से पूछा, ये क्या करते हैं? उस दिन खेल तमाशा, लहू लعيب, फजूल लज़्ज़ियात और मनमानी आज़ादाना तौर पर जो दिल में आता खुशी करते और खुशी मनाते, और दीवार के तौर पर साल में दो दिन ऐसा करते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये क्या चीज है? लोगों ने बतलाया
एक बार फिर ऐलान सुन लें, ऊपर जगह छत पर खाली है, जो लोग वजू खाने पे खड़े हैं या गेट पे खड़े हैं या सीने पर खड़े हुए हैं या पीछे खड़े हुए हैं, वो ऊपर चले जाएं, ऊपर की जगहों को पुर करें, उसके बाद पीछे जगहों को पुर करें। बार बार ऐलान किया जा रहा है कि जो हजरात बाहर जा रहे हैं या पीछे खड़े हुए हैं, पहले ऊपर जाएं, ऊपर के सफे पुर करें, ऊपर की छत और मंजिल को पुर करें। मेरे भाई बुजुर्ग और दोस्तों, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने जब लोगों से पूछा ये कैसी खुशी मनाते हैं, ये तो जमाने जाहिलियत की चीजें, जाहिलियत के काम अंजाम देते हैं, फिर फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नहीं, साल में दो दिन खुशी मनाई जाएगी। अल्लाह ने उन दो दिनों को अब इस्लामी त्योहार के तौर पर दो दिनों से तब्दील कर दिया, उसके बाद से ईद उल फित्र की, रमजान के बाद में ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा हज के अय्याम में 10 हिज्जा को फरमाया कि कुर्बानी का दिन और ईद का दिन मुतय्यन किया गया। और ईद उल फित्र का खुशी मनाने की मुहर्रिक क्या है? रमजान में कुरान का नुज़ूल, रमजान में अल्लाह ने कुरान को नाजिल करना शुरू किया, अल्लाह ने रमजान में कुरान को नाजिल किया, इसकी वजह से शुक्र अदा करते हैं, पूरे रमजान रोजे रखते हैं और इनाम और खुशी के तौर पर, शुक्रिया के तौर पर ईद वाले दिन यकुम शव्वाल में खुशी मनाते हैं। और कुरान करीम का बिल्कुल इख्तिताम और कुरान करीम की बिल्कुल आखिरी आयत जो नाजिल हुई, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अल इस्लाम दीना, आज मैंने तुम्हारे लिए, अल्लाह कहता है, तुम्हारे दीन को, तुम्हारे कानून को, तुम्हारे मजहब को मुकम्मल कर दिया और तुम्हारे ऊपर अपनी नियामत को तमाम कर दिया, मुकम्मल कर दिया और तुम्हारे लिए इस्लाम को कायम समझ कर अपनाने के लिए राजी हो गया। ये आयत है जो हज्जतुल विदा के मौके पर सीना दल के अंदर नाजिल हुई। हम उस मौके पर हिज्जे के मौके पर, हज के मौके पर एक दिन खुशी का मनाते हैं। तो कुरान की ये किताब में कुरान का नज़ूल शुक्रवार रमजान में रोजे रख के तरावी पढ़ी, कुरान की खूब तिलावत की और खुशी का दिन ईद उल फित्र को मनाया और आखिरी आयत नाजिल हुई ज़िलहिज्जा के मौके पर, नबी पाक अलैहिस्सलाम की आखिरी हज्जतुल विदा के मौके पर। तो हमने ईद उल अज़हा की त्योहार और ईद उल अज़हा की इस्लाम में खुशी मनाई और खुशी मनाने का तरीका दुनिया वालों के लिए और हमारे लिए है, हमारा तरीका बिल्कुल अलग है। लेकिन आज का मुसलमान, आज का मुआशरा वही दूसरों की और गैरों की देखा देखी, उनकी नकल और उनके मुआशरे की पूरी हरकत अपनी इस्लामी खुशी में करके और शामिल कर चुका है। मेरे भाई दोस्तों, दूसरे हजार खुशियां मनाते हैं तो लव भी, बेहुदा चीजें भी इसमें शामिल होती हैं, गैर शरई चीजें भी इसमें शामिल होती हैं, मौसीकी और गाना बजाना उसके अंदर होता है, नेस और यानियत और मदरजात नंगे बदन के तौर पर फलहाशी और आयाशी, शराब जुआ, तमाम गुना जो हो सकते हैं, बिल्कुल तमाम चीजों को बलाए दांत रखकर नफसानी ख्वाहिशात का मुकम्मल इत्तिबा करके आसादाना तौर पर दुनिया वाले खुशी मनाते हैं। उन्हें किसी चीज की कोई फिक्र नहीं होती, किसी चीज की रजामंदी और नाराजगी की या किसी कैद को फलांगने की, पार करने की, अबूर करने की कोई फिक्र नहीं है। मेरे भाई बुजुर्ग और दोस्तों, एक इस्लाम वालों की खुशी है, एक मुसलमानों की खुशी है, ईद मनाने वालों की खुशी है। हमारा मरना और जीना अल्लाह के लिए है, हमारा हर काम अल्लाह के लिए है। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीका ला व बिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वल मुस्लिमीन। फरमाया कि मेरी नमाज भी अल्लाह के लिए है और मेरा हज भी अल्लाह के लिए है, मेरा मरना और मेरा जीना सब अल्लाह के लिए है, अल्लाह के साथ, अल्लाह के बराबर, अल्लाह की रजामंदी के बराबर, अल्लाह की जात के बराबर मैं किसी को करार नहीं देता, किसी को शरीक नहीं करूंगा, अल्लाह के बराबर किसी चीज को नहीं लाऊंगा, अल्लाह का मिस्र किसी चीज को करार नहीं दूंगा। अब इसलिए का उम्मीद तो अल्लाह ने हमें यही हुक्म दिया है और हम मुसलमान हैं।
میرے بھائی بزرگ اور دوستو, مسلمانوں کے سامنے غم ہو جب بھی, خوشی ہو تب بھی, جینا ہو تب بھی, مرنا ہو تب بھی, پوری زندگی ایک چیز ہے جو حد اللہ ہے, جو حدود اللہ ہے, ایک حد قائم ہے, ایک لکیر ہے, ایک ریکھا ہے. ہمیں خوشی منانی ہے اسی کے اندر رہ کر منا سکتے ہیں, ہمیں غم منانا ہے اسی کے اندر رہ کر منا سکتے ہیں, ہمیں جینا ہے مرنا ہے, سارے کام انجام دینے ہیں. کلمہ طیبہ پڑھ لینے کے بعد ایک حد ہے, ایک سرکل ہے, ایک لائن ہے جس کے اندر ہمیں زندگی گزارنی ہے. خوشی مناتے وقت بھی, اسلامی تہوار کے وقت بھی, عید کے دن بھی, اگر کسی نے اس کو عبور کر دیا, حد اللہ کو پار کر دیا, اللہ کی نافرمانی کر دی, اللہ کو ناخوش کرنے والا کام کر دیا, اللہ کو ناراض کرنے والا کام کر دیا, اس طور پر خوشی منائی کہ جس طور پر خوشی غیر حضرات مناتے ہیں, جنہیں کسی کی رضا مندی اور ناراض کی فکر نہیں ہوتی, وہ ساری خواہشات کا اتباع کرتے. فرمایا اس کا حج اسی کے ساتھ ہوگا, اور آج کے دن اللہ کی طرف سے رحمت کی بجائے یہ لعنت کا مستحق بن جائے گا. میرے بھائی بزرگ اور دوستو, اس لیے ہمیں ڈرنا چاہیے, اس لیے ہمیں ڈرنا چاہیے. نوجوان کے جو عید کی نماز کے بعد سنیما ہال کی طرف, فلم دیکھنے کی طرف, موسیقی کی طرف, گانے بجانے کی طرف اور ایسی چیزوں کی طرف دوڑتے ہیں, شیطان کے بہکائے میں آ کر, نفسانی خواہشات کے بہکائے میں آ کر, جیسے کہ ہمیں جیل سے چھوڑا گیا ہو, اس طریقے سے بھاگتے ہیں. شیطان پوری طاقت لگاتا ہے, پوری قوت لگاتا ہے مسلمانوں کے اعمال کو برباد کرنے کے لیے اور ختم کرنے کے لیے, جیسے کہ میں نے عرض کر دیا, اور اللہ کے اس حد کو جو اسلامی حد ہے توڑوانے کے لیے, پار کرانے کے لیے. اس لیے میرے بھائی بزرگ اور دوستو, عید اصل میں اس کی ہے جسے رمضان کو پابندی سے رکھا, اور اصل میں عید اس کی ہے کہ جو وعید سے بچ جائے. میرے بھائی بزرگ اور دوستو, پھر اللہ کی طرف سے پورے سال ہمیں اس کی برکتیں دیکھنے کو ملیں گی, پورے سال اللہ کی طرف سے حفاظت ہوگی, پورے سال اللہ کی طرف سے ہر چیز کے اندر برکت آئے گی. ہمیں عید کی اس عیدگاہ سے اور عید کے دن یہاں سے یہ پیغام لے کر جانا ہے کہ 11 کے 11 مہینے اب ہم اپنے آپ کو تبدیل رکھیں گے, جیسے رمضان میں مسجدوں کو بڑھا, قرآن سے محبت کی, تراویح کو پڑھا اور ہمارے رمضان کیے, اللہ کی طرف ہم نے رجوع کیا, اسی طریقے پر ہم 11 مہینے اللہ کی عبادت کریں گے, اطاعت میں گزاریں گے. ایک پیغام تو آج کی عید الفطر کا یہ ہے کہ ہمیں استقامت کرنی ہے. استقامت کا مطلب ہے ثابت قدم رہنا ہے, یہ نہیں کہ ہوا کا جھونکا آیا تو ادھر ہو گئے, ادھر کا جھونکا آیا تو ادھر ہو گئے. نہیں, مسلمان کی شان یہ ہے کہ کوئی اس کو عمل سے نہیں ہٹا سکتا, اسلامی شان سے نہیں ہٹا سکتا. مسلمان کی شان یہ ہے, اسلامی شان و شوکت کا معیار اور کمال یہ ہے کہ وہ جب جس جگہ پر قدم رکھ دیتا ہے وہاں پر ثابت قدم ہوتا ہے. اس لیے ثابت قدمی اختیار کرو تو اللہ کی مدد آئے, اللہ کی مسرت آئے گی, کوئی بال بھی کا نہیں کر سکتا. اس لیے میرے بھائی بزرگ اور دوستو, ہم اللہ کے محبوب بننا چاہتے ہیں, اللہ کی طرف سے منصور بننا چاہتے ہیں, اللہ کی نصرت حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو عید کے پیغام کو, عید کے دن اس مسجد اور اس عیدگاہ کی عیدگاہ کے پیغام کو, اس کے در و دیوار ممبر اور محراب کے زواجہان سے نکلے ہوئے پیغام کو اپنی زبان اپنے کانوں سے سنو اور اس پر عمل کرو. اس طریقے سے آج تم مجھے آباد کرنے والے بنے ہو, میری در و دیوار کو سفا کو تم نے بھرا ہے. پورے سال ہر دن 5 وقت مسجدوں کے اندر اسی طریقے سے آنا, پھر یہ ضمانت آپ کو دی جا سکتی ہے من جانب رسول اللہ, اور اللہ کی جانب سے آپ کو یہ گارنٹی دی جا سکتی ہے کہ اللہ کی مدد, اللہ کی نصرت آپ کے سامنے شامل حال ہو جائے گی, پھر اللہ آپ کو عزت اور رضا نصیب فرمائے گا. ایک چیز دوسری, وہ علامہ اقبال کا جو شعر میں نے شروع میں پڑھا کہ آبرو باقی تیری ملت کی جمعیت سکی, جب یہ مل جب یہ جمعیت گئی دنیا میں رسوا تو ہوا, فرد قائم اور ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں, موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں. ایک قطرہ سمندر کے اندر موج ہوتا ہے, بڑے بڑے ہوائی جہاز کو, بڑی بڑی چیزوں کو اپنے اندر غرق کر لیتا ہے, بڑے بڑے وزنی اور طاقتور چیزوں کو اپنی تھپیڑوں کے اندر اور اپنی موجوں کے اندر غرق کر لیتا ہے, بھسم کر دیتا ہے. لیکن اس قطرے کو جب موج سے اور سمندر سے باہر کر لیا جائے, اس کے اتحاد کو ختم کر دیا جائے, اس کی جمعیت کو ہٹا دیا جائے, تو وہ قطرہ قطرہ ہے, کچھ نہیں ہے, موج نہیں ہے. اسی طریقے سے آج مسلمانوں کا جو شیرازہ
فیصلے کر چکا ہے, اتحاد ختم ہو چکا ہے, فرقہ واریت مسلمانوں کے درمیان ہو چکی ہے. یہ غیروں کی اور ہمارے دشمنوں کی اسلام دشمن عناصر کی چال ہے اور مکاری ہے, ورنہ سارے مسلمان ایک ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ درس دے کر گئے ہیں اور یہ سبق دے کر گئے ہیں کہ پوری کی پوری امت مسلمہ ایک جسم کی طرح ہے. اگر ایک انگلی کے اندر کانٹا چبھتا ہے, آنکھ کو بھی تکلیف ہوتی ہے, کان کو بھی تکلیف ہوتی ہے, سر کو بھی تکلیف ہوتی ہے, پاؤں کو بھی تکلیف ہوتی ہے. جیسے جسم کے کسی بھی حصے کے اندر تکلیف ہو تو سارا بدن تڑپتا ہے, سارے بدن کو تکلیف ہوتی ہے, سارا بدن بلبلا اٹھتا ہے, پریشان ہوتا ہے. جہاں جہاں بھی مسلمان ہیں, سارے کے سارے مسلمان, اس سے کوئی بحث نہیں وہ کون سی زبان بولنے والا ہے, کیسے رنگ کا ہے, کس خطے کا ہے, کس علاقے کا ہے, کس ذات اور برادری کا ہے اور کس طرح کی زندگی گزارنے والا ہے. میرے بھائی بزرگوں اور دوستو, وہ کہیں کا بھی ہو وہ مسلمان ہے تو امت واحدہ ہے, جس میں واحد کی طرح ہے, اس سے بھی کوئی بحث نہیں وہ کس مسلک پر عمل کرنے والا ہے, وہ دیوبندی ہے یا بریلی ہے, وہ اہل حدیث ہے یا مودودی ہے. جو کلمہ پڑھنے والا ہے وہ مسلمان ہے, جو اللہ کو ماننے والا ہے وہ مسلمان ہے, جو نماز پڑھنے والا ہے مسلمان ہے, جو خانہ کعبہ کو ماننے والا ہے, حج کرنے کے لیے جانے والا ہے وہ مسلمان ہے, جو قرآن کو پڑھنے والا ہے وہ مسلمان ہے. میرے بھائیو, ہماری بنیاد ایک ہے, ہماری بنیادی عمارت ایک ہے, اللہ ایک ہے, رسول اللہ ایک ہے, قرآن ایک ہے, خانہ کعبہ ایک ہے اور کلمہ طیبہ جو بنیاد ہے, جس پر اللہ جہنم سے آزاد کر کے جنت کے اندر لوگوں کو ڈالے گا. اعمال کے بارے میں نہیں فرمایا گیا, من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, یہ غیروں کی چال ہے. مسلمانوں کو ٹکڑوں کے اندر بٹ دیا, نفرتیں پھیلا دی. آپ عقل مند ہیں, اللہ نے عقل عطا فرمائی, ہماری تقدیریں بنائی ہیں. کسی کی عقل کسی دوسرے سے مختلف ہو سکتی ہے, رائےوں کے اندر اختلاف ہو سکتا ہے, عقائد کے اندر اختلاف ہو سکتا ہے, نظریات کے اندر اختلاف ہوتا ہے, مسلکوں کے اندر اختلاف ہوتا ہے, لیکن یہ اختلاف ہمارا اپنے گھر کا ہے. لیکن جب اسلام کی باری آئے, اسلام کے اوپر آنچ آئے, ہمارے کلمے پر, قرآن پر, رسول پر, اللہ پر, خانہ کعبہ پر, توحید پر آنچ آئے, سارے کے سارے مسلمان متحد ہیں اور متحد سارے کے سارے مسلمان ایک ہیں, امت واحدہ کی طرح ہیں, جسد واحدہ کی طرح ہیں. کوئی منع نہیں کرتا کہ آپ اس مسلک پر کیوں عمل کر رہے ہو, آپ اس مسلک پر کیوں عمل کر رہے ہو, آپ اس نظریے پر کیوں عمل کر رہے ہو, آپ اس طریقے پر نماز کیوں پڑھ رہے ہو. جو ان چیزوں کو لے کر اختلاف کرتے ہیں, ان چیزوں کو لے کر کے مناظرے اور مباحثے کرتے ہیں, وہ دراصل نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے غم کو نہیں سمجھتے, آپ کے درد کو نہیں سمجھتے. آپ ان لوگوں کے لیے جو منافق تھے, اس سے بڑا برا طبقہ وہ زمین کے اوپر کوئی نہیں ہو سکتا. عبداللہ ابن عبی ابن سرور, جو منافقوں کا سردار, جن کے بارے میں فرمایا گیا, ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, جہنم کے سات طبقے, سب سے نچلے طبقے کے اندر منافق ہوگا, منافق ہوگا, منافق ہوگا, اس سے اوپر کچھ ایک اور قابل ہوگا. کافر سے بھی بڑی سزا منافق کی ہے, تو منافق سے بڑا اس لیے زمین کے اوپر کوئی اللہ کا مغضوب نہیں ہے. اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم پر, زوجہ محترمہ پر, امی جان حضرت عائشہ صدیقہ پر, جسے تہمت زنا لگائی ہو اور مسلمانوں کو بدنام و ذلیل کرنے کے لیے کوئی درتی کا جسم نے اٹھا رکھا ہو, اس کی موت پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جسم اطہر کا پاکیزہ جبہ نکال کر کے دے دیا ہو, جس کے اندر اس کو دفنایا گیا ہو. میرے بھائی بزرگ اور دوستو, نبی پاک علیہ السلام نے اس منافقوں کے سردار کے لیے, جہنمی کے لیے, میرے بھائی بزرگ اور دوستو, صحابہ کی موجودگی میں جن کو اس نے ذلیل کیا, رسوا کیا, جس پر حد تہمت کو جاری کیا گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے پڑھ گئے. آپ نے نماز جنازہ پڑھائی, اللہ کی طرف سے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا گیا کہ میرے محبوب سے جا کر بتا دو, ایک بار نہیں, دو بار نہیں, دس بار نہیں, بیس
بار نہیں، اگر 70 مرتبہ بھی اس کی نماز جنازہ پڑھاؤ گے، اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کی طرف سے یہ قضا اس کے بارے میں لکھی جا چکی، اس کی مغفرت ہرگز ہرگز نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا غم سمجھو اور جو سبب آپ دے کر گئے اس کو سمجھو۔ فرمایا کہ اگر مجھے یہ معلوم ہوتا 70 سے زیادہ نماز جنازہ پڑھانے پر اللہ اس کے اذان میں کمی کر دے گا یا اس کو بخش دے گا، تو میں محمد اپنی اس امت کے سے فرد کے لیے 70 سے زیادہ نماز جنازہ پڑھا دیتا۔ جو اختلاف کرتے ہیں اور بانٹتے ہیں، ٹکڑوں کے اندر شرازے کو بھی گرے ہے، جس کی وجہ سے امت مسلمہ کی طاقت بکھر چکی ہے اور رعب اور دبدبہ ختم ہو چکا ہے، وہ چیز کو نہیں سمجھتے، غم کو نہیں سمجھتے۔ آپ جس مسلک کو بھی مانیں، دل سے مانیے، لیکن اتحاد کو ختم نہ کیجیے، ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو جائیے۔ یہ بھی عید الفطر کا پیغام ہے، جیسے عید کی نماز میں ایک امام کے پیچھے سب کھڑے ہو گئے، سب کے اندر کھڑے ہو گئے، کوئی بادشاہ نہیں، کوئی غلام نہیں، کوئی نوکر نہیں، کوئی مالک نہیں، سب برابری میں کھڑے ہیں۔ اس عید کی نماز سے اور پانچ وقت کی نماز سے اللہ نے ہمیں یہی سکھایا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بتلایا تھا کہ مسلمانوں کے صفوں کے اندر اتحاد ہوگا تو طاقت باقی رہے گی، عزت باقی رہے گی، رعب اور دبدبہ باقی رہے گا، اور اگر بٹ گئے، اختلاف ہو گیا، تو پھر ان کی رعب اور ان کا دبدبہ اور ان کی ہوا نکل جائے گی، دنیا میں اس قوم کو پھر اٹھانے والا کوئی نہیں ہوگا، جو حالات اس سے بدتر ہوتے چلے جائیں گے۔ دعا کریں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عید الفطر کے ان دونوں پیغام پر صحیح سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی پاک 11 کے 11 مہینے بلکہ پوری زندگی ہمیں اپنی فرما برداری کی توفیق نصیب فرمائے، شیطان کی مکاری سے حفاظت فرمائے۔ ایک اعلان سن لیجیے، اگر عید کی نماز ہوتے ہوئے درمیان میں کسی وجہ سے یہ مائک بند ہو گیا تو آپ حضرات تک بھی بول دیں، یہ مائک ہے، بجلی ہے، لائٹ ہے، الیکٹرانک چیز ہے، کبھی بھی بند ہو سکتی ہے، اگر ایسا ہو جائے تو سبھی حضرات سن لیں کہ تاکہ نماز اللهم لا نحصي ثناء عليك انت كما سميت على نفسك، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا فترحمنا لنكونن من الخاسرين، لنكونن من الخاسرين، اي نفسك يا رب، اي نفسك يا ابا، اي نفسك يا مولا، اي نفسك کو پالنے والے، اے ہم سب کو رشتہ عطا کرنے والے، اے ہم سب کے آسرا اور سہارا، ہم تیرے ہی نام لینے والے ہیں، تیرے ہی طرف جھکنے والے ہیں، یہ پریشانی الہ العالمین تیرے ہی سامنے جھکاتے ہیں، ماں کا تیرے ہی سامنے ٹیکتے ہیں، زبان پر تیری ہی عظمت کا اور تیرے ہی ایمان کے کلمے کو بلند کرتے ہیں۔ رب العالمین ہم نادانی کی وجہ سے، شیطان کے بہکانے کی وجہ سے، نفسانی خواہشات کے اتباع کی وجہ سے، دنیا کے برے ماحول کی وجہ سے بہک گئے تھے، الہ العالمین نافرمانی کر بیٹھے تھے، گناہوں کے اندر زندگی گزارنے لگے تھے، رب العالمین آج تو نے، الہ العالمین تو نے پہلے رمضان کا مہینہ عطا فرمایا، اس سے پہلے شب برات عطا فرمائی، رمضان کی الہ العالمین شب قدر عطا فرمائی، روزے دیے، تراویح دی، الہ العالمین کے برات عطا فرمائی، اپنے گھر کے اندر، اپنی بارگاہ کے اندر، عیدگاہ کے اندر الہ العالمین تو نے انعام دینے کے لیے ہمیں اکٹھا کیا ہے، انعام دینے کے لیے تو نے بلایا ہے، الہ العالمین ہم تیرے اوپر اعتماد کرتے ہوئے، تیرے ساتھ پر یقین کرتے ہوئے، تیرے حکم پر لبیک کہتے ہوئے، تیری بارگاہ میں حاضر ہیں مولا، تیری درگاہ کے اندر آئے ہوئے ہیں مولا، اے ہم سب کے بادشاہ، اے ہم سب کے آقا، اے حقیقی بادشاہ، اے حقیقی مالک، اے ہم سب کے خالق، تو نے بلایا ہم حاضر ہو گئے۔ انعام والے دن خوشی کا دن ہوتا ہے، جنہیں انعام ملنا ہوتا ہے وہ بھولے نہیں سماتے، رب العالمین ہم سب خوش ہیں، تو ہمیں انعام دینے والا ہے، انعام عطا کرنے والا ہے، تو فرشتوں کو گواہ بنا رہا ہے، فرشتوں پر فخر کر رہا ہے، الہ العالمین تو فرشتوں سے کہہ رہا ہے یہی وہ مخلوق ہے جس کے بنانے پر تم نے کہا تھا، اس کو پیدا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، رب العالمین ہم تجھ سے وعدہ کرتے ہیں، ہم تجھ سے التجا کرتے ہیں، ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں، تیری توفیق الہ العالمین توفیق تجھ سے طلب کرتے ہیں، ہمیں بچا لیجئے الہ العالمین مسجدوں سے باہر کے ماحول سے، عیدگاہ کے باہر کے ماحول سے،
تیری پناہ تیری بارگاہ کے باہر کے ماحول سے شیطان سے تو ہمیں حفاظت فرما لیجیے, نفس سے تو ہی بچا لیجیے لاگ العالمین, دشمنوں سے تو ہی بچا لیجیے لاگ العالمین, تو جیسے چاہے جس طرح چاہے ہمیں استعمال کر لیجیے, تو نے تو ہماری جانوں کا بھی سودا کر لیا, تو نے تو ہماری مالوں کا بھی سودا کر لیا. قرآن نے فرما دیا اے ایمان والو میں تم سے تمہاری جان بھی خرید لی, تمہارا مال بھی خرید لیا, رب العالمین تو ہمیں جیسے چاہے جب چاہے ہمارے نہ چاہتے ہوئے بھی ہماری پریشانی کے بالوں کو پکڑ کر زبردستی رب العالمین اپنے کام میں لگا دے, دین کی خدمت میں لگا دے, الہ العالمین خدمت خلق میں لگا دے, نیکیوں میں لگا دے, رضا مندی کے کاموں میں لگا دے, جن کاموں سے تجھے پیار ہوتا ہے اسے کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے, جن کاموں سے تو ناراض ہوتا ہے تو ہی بچا لے, تو ہی بچا لے, تو ہی بچا لے, تو ہی حفاظت فرما دے, اور امت کی حفاظت فرما لے, اور امت مسلمہ کو بچا لے, گمراہ ہونے سے بچا لے, سلیم ہونے سے بچا لے, غیروں کے ہاتھوں میں کھلونا بننے سے بچا لے. الہ العالمین آج امت مسلمہ رب العالمین تو نے رمضان عطا فرما دیا, روزے عطا فرما دیے, عید عطا فرما دی, تیرے نبی کا فرمان سچا ہے, تیرا قرآن سچا ہے, تیرا فرمان اور تیرا اعلان سچا ہے, ایک دن تو دل تو سب سے خوش ہو جاتا ہے, سب کو معاف کر دیتا ہے, سب سے رضامندی کا پروانہ دے کر راضی ہو جاتا ہے. الہ العالمین آج کے تاریخ میں آج کے ماحول میں الہ العالمین اس امت مسلمہ کے اندر بہت بڑا طبقہ وہ بھی ہے کہ جس کو ظلم کے لیے تخت مشق بنایا جا رہا ہے, جو مظلوم ہے, الہ العالمین قابل رحم ہے, قابل مدد ہے, کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے, کوئی پرسان حال نہیں ہے, کوئی آسرا اور سہارا بننے والا نہیں ہے. الہ العالمین ہم تجھ سے یہاں رکھ کر دعا کر سکتے ہیں, الہ العالمین تو ان کی مدد فرما دیجئے, مظلوموں کی مدد فرما دیجئے, ان کے جانوں کی حفاظت فرما لیجئے, معصوم بچوں کی حفاظت فرما لیجئے, عورتوں کی حفاظت فرما لیجئے, اسلامی بہنوں کی عزتوں کی حفاظت فرما لیجئے, ان کو آباد کر دیجئے, ان سے شاد کر دیجئے, ظالموں کے پنجوں کو توڑ دیجئے, ظالموں کو مروڑ دیجئے, ان کو ہدایت دے دیجئے, وہ اس کو نابود کر دیجئے, اسلامی کلمہ پڑھنے والوں کو غلبہ عطا فرما دیجئے, عزت عطا فرما دیجئے, سر خوبی نصیب فرما دیجئے. الہ العالمین ہماری حفاظت فرما لیجئے, ہمارے ملک کی حفاظت فرما لیجئے, وطن عزیز کی حفاظت فرما لیجئے, انصاف پسند حاکم اور حکمرانوں کی حفاظت فرما لیجئے, عادی انسانوں کی حفاظت فرما لیجئے, ظالموں سے سکے ظلم سے حفاظت فرما لیجئے, ظالموں کو ہدایت عطا فرما دیجئے, ہمارے ملک کے اندر جمہوریت کو فروغ عطا فرما دیجئے, گنگا جمنی تہذیب کو فروغ عطا فرما دیجئے, پیار محبت اخوت بھائی چار کی ہمدردی رفاقت کا آنسی ملنساری کا ماحول پھر سے ایسا ہی قائم فرما دیجئے جیسے کہ پہلے سے قائم تھا. زہر گھولنے والوں کو, نفرت پیدا کرنے والوں کو تو سبق سکھا دیجئے, ان کو صحیح راستے پر لا دیجئے. رب العالمین الہ العالمین ہم سب نے جو بھی اعمال کیے جیسے کرنے چاہیے نہ ہو سکے اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجئے, منظور فرما لیجئے. رب العالمین ہمیں آج کا تمغہ, آج کا تحفہ, آج کا انعام دے کر ہی واپس بھیجئے, آج کا انعام کا مستحق بنا کر ہی واپس بھیجئے, آج کا دن ہم پر لعنت نہ بھیجئے, آج کا دن ہم سے ناراض نہ ہوئیے, آج کا دن ہماری جانب ایسا نہ ہو کہ نظر کرم نہ اٹھائے. الہ العالمین نظر کرم اٹھا لیجئے, نظر رحمت سے دیکھ لیجئے, ہمیں بھی انعام پانے والوں میں الہ العالمین منا دیجئے, ہم بھی لائن میں لگے ہوئے ہیں, ہم بھی انعام پانے والوں میں ہونا چاہتے ہیں. رب العالمین ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما, ترکی میں جو نام پڑھ کر سنائے گئے جو بیمار ہیں خاص طور سے ان کو شفا عطا فرما دیجئے. رب العالمین دکھ دینا سکھ دینا, بیماری دینا شفا دینا ہمارا عقیدہ تیرا ہی کام ہے, شفا عطا فرما دیجئے. اس معاشرے میں جتنے بھی لوگ آ گئے ہیں, بیمار ہیں, کوئی کمزور ہے, کوئی کسی مشکل میں ہے, سب پریشانیوں کو بیماریوں کو دور فرما, جو مرحوم ہو چکے ہیں الہ العالمین دنیا سے رحلت فرما چکے ہیں, کوچ کر چکے ہیں,
فوت ہو چکے ہیں ایمان کی حالت میں, خاص طور پر جو مرضی میں نمائے ان کی مغفرت فرما اور سبوں کی مغفرت فرما, رب العالمین سب کی بار بار مغفرت فرما. اب الہ العالمین تیری ذات تو بڑی کریم ہے, رمضان میں تو نے ہمارے رشتہ داروں سے, ہمارے دنیا سے جانے والے حضرات سے عذاب ہٹایا تھا یا کم کر دیا تھا. الہ العالمین رمضان نکلنے کے بعد ہم تو سے دعا التجا کرتے ہیں, اب ان پر عذاب نہ دوڑائیے, ان پر عذاب نہ لوٹائیے, ان کو معاف فرما دیجیے, ان کو الہ العالمین قبر میں چین عطا فرما دیجیے, سکون عطا فرما دیجیے, ہمارے بچوں کو کامیاب فرما دیجیے, نسلوں کے ایمان کی حفاظت فرما لیجیے, مسلم طبقے کو ہر میدان میں الہ العالمین بازی مارنے کی توفیق عطا فرما دیجیے, الہ العالمین ہر اعتبار سے کامیابی عطا فرما دیجیے, سارے انسانوں کو انسانیت سکھا دیجیے, انسانیت کا احترام عطا فرما دیجیے, سارے انسانوں کو الہ العالمین انسانیت کے زیور کے ساتھ زندہ فرما دیجیے, الہ العالمین جو بے اولاد ہیں نیک صالح اولاد عطا فرما دیجیے, اولاد والوں کی اولاد کو فرما برداری عطا فرما دیجیے, بہن گاؤں کے نیک رشتوں کا انتظام فرما دیجیے, الہ العالمین ناجائز مقدمات میں پھنسے ہوئے کو رب العالمین اپنے فضل سے بری فرما دیجیے, جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما دیجیے, جو رہ گیا وہ بھی عطا فرما دیجیے, جیتے جی آخری سانس تک, آخری عمر تک, آخری سانس تک الہ العالمین ہمیں اسلام پر چلا دیجیے, اور موت ہماری ایمان کامل پر عطا کر دیجیے, خاتمہ ہمارا کلمہ طیبہ کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ کا جاری سارے فرما دیجیے. ہم تجھ سے رمضان کی برکت سے سوال کرتے ہیں, قرآن کی برکت سے سوال کرتے ہیں, معتکفین کے احتکام کی برکت سے سوال کرتے ہیں, شب قدر کی راتوں کی عبادتوں کی برکت سے سوال کرتے ہیں, فرشتوں کے روزے داروں کی دعاؤں پر آمین کہنے کی برکت سے سوال کرتے ہیں, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے طیبے میں تجھ سے سوال کرتے ہیں, نیک بندوں کی اور حرم اور مدینے کے اندر احتکام کرنے والے روزے رکھنے والوں کی عبادتوں کے صدقے اور وسیلے سے برکت سے تجھ سے سوال کرتے ہیں, ہم سب کی مغفرت فرما کر اپنا منظور اور محبوب بنا لیجیے, ہماری مغفرت فرما دیجیے, ہماری اس دعا کو اپنے فضل و کرم سے قبول منظور فرما دیجیے, نیکیوں کے ساتھ ہماری عمروں میں بڑھوتری اور اضافہ فرما دیجیے, ہمیں الہ العالمین بار بار یہ رمضان نصیب فرما دیجیے, ہماری ان دعاؤں کو اپنے فضل سے قبول فرما دیجیے, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.